فبأي آلاء ربكما تكذبان الذين أسرفوا على أنفسهم جنہوں نے زندگی میں بھول کر بھی مجھے راضی کرنے کا ایک کام نہیں کیا تم بھی میرے ہو میرے ہو میں تمہارا انتظار کر رہا ہوں تمہیں کس نے دور کر دیا لا تقنطوا من رحمت اللہ میری رحمت سے نا امید نہ ہونا لوگ ڈرائیں گے تیری کوئی بخشش نہیں لوگ کہیں گے 900 چوہے کھا کے بلی حج کو چلی تو نے کسی کے نہیں سننی تو نے آ جانا ہے نا امید ہو میری رحمت سے ان اللہ یغفر الذنوب جميعا میں سارے گناہ معاف کروں گا اور میں کیوں نہ کروں انہو هو الغفور الرحیم کوئی ہے میرے سوا معاف کرنے والا کوئی ہے میرے سوا بخشش کرنے والا میں ہوں ہی غفور رحیم معاف نہ کروں تو اور کیا کروں ما يفعل الله بعذابكم تمہیں عذاب دے کے مجھے کون سے بینک بیلنس بڑھ جاتے ہیں یا تمہیں جنت دے کے میرے بیلنس میں کون سی کمی آ جاتی ہے وہ تم ڈرے کیوں بیٹھے ہو آتے کیوں نہیں ہو آؤ تو صحیح نا آؤ تو صحیح نا لا تقنطوا من رحمة الله پھر سنو یا عبادی اب میں مخلوق اللہ کی محبت کو لفظ میں کیسے سمیٹوں یا عبادی کون سی اللہ تیرے رابعہ بصری جیسی عورت ہے اور جنید بغدادی جیسے تیرے بندے کن نہیں ایسے نہیں یا عبادی کون الذین اسرفوا علی انفسہم جنہوں نے زندگی بھر کسی رات کسی دن میں مجھے راضی کرنے کا ایک کام نہیں کیا آؤ تیرے رب کی رحمت کی باہیں کھلی ہیں تیرے رب کی ستاری کی چادر تنی ہوئی ہے تیرے رب کے عطا کے دروازے کھلے ہوئے ہیں وہ دینے کے لیے تیار ہے پر آؤ تو صحیح